दिशा स्पर्धा परीक्षा केंद्र, मार्ग उत्तम यशाचा, MPSC, UPSC, सरळ सेवा, पोलीस भरती, सैन्य भरती इत्यादींसाठी आजच प्रवेश निश्चित करा. संपर्क प्राध्यापक वासुदेव पाटील 7262098417. दिशा स्पर्धा परीक्षा केंद्राची स्थापना केली, जेणेकरून ग्रामीण भागातील विद्यार्थ्यांना या संधीचाही फायदा उपलब्ध व्हावा आणि अत्यावश्यक फी न भरू शकत असतील तर मग कमीत कमी फीमध्ये जास्तीत जास्त क्वालिटी देण्याचा आमचा दिशा स्पर्धा परीक्षा केंद्राचा मानस आहे. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین استقبال ہے آپ کا وائرل نیوز لائیو اسٹوڈیو جلگاؤ. میں آپ کا میزبان حافظ عبدالرحیم. آئیے ڈالتے ہیں ایک بہت اہم خبر پر نظر. لیکن آپ سے گزارش ہے کہ ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کو دبا دیجئے. ناظرین مہنگائی کی مار سے عام آدمی کافی پریشان ہے اور جب سے مودی حکومت آئی ہے بے روزگاری مہنگائی بڑھتی ہی جا رہی ہے. ابھی پھر گیس کے اوپر 150 روپے کا اضافہ کر کے مودی سرکار نے عام آدمی کی جیب پر زبردست کرنٹ لگا دیا ہے. یہ 150 روپے کا بڑھنا اس سے عام آدمی کافی پریشان ہے اور کل پورے ملک میں جگہ جگہ دھرنے پردرشن کیے گئے اور چولہا جلاؤ مودی بھگاؤ کے نعرے لگے, گو بیک مودی کے نعرے لگے اور کہا گیا کہ مودی سرکار جب سے آئی ہے مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, بے روزگاری عام ہوتی جا رہی ہے اور عام لوگ تو کافی پریشان ہے. اسی مہنگائی کو لے کر کل جلگاؤں شہر میں بھی راشٹروادی کانگریس کی مہیلاؤں نے کلیکٹر آفس کے سامنے چولہا جلوا کر اس پر روٹیاں سیکھی اور زوردار انداز میں نعرے بازی کی اور کہا کہ مودی سرکار نے عام جنتا کا جینا پریشان کر دیا ہے. 150 روپے کا اضافہ یہ بہت ہی زیادہ ہے. جب سے مودی سرکار آئی ہے کبھی پیٹرول کبھی ڈیزل اور اب پھر گیس کی باری آئی اور گیس جو غیر سبسڈی والے گیس ہے LPG کے اس میں تقریباً 150 روپے کا اضافہ کیا گیا ہے جو عام آدمی کے لیے کافی خطرناک ہے. مہیلاؤں نے اس کے لیے کلیکٹر کو میمورنڈم بھی دیا اور کہا کہ ہماری مانگ ہے کہ مہنگائی جلد سے جلد ختم ہو اور مودی سرکار ہوش میں آئے اور عام آدمی کے لیے جو پریشانیاں مودی سرکار کھڑی کر رہی ہے وہ جلد سے جلد ختم ہو. त्याच्यामुळे केंद्र सरकारने आणि राज्य सरकारने याच्यावर हे करायचं.